بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ہاؤ ٹو بیوٹی. ہاؤ ٹو بیوٹی میں آپ سب لوگوں کو ویلکم کہتی ہوں. اینڈ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ خوش ہوں گے، خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ کو آپ کے مقصد میں اور مجھے میرے مقصد میں کامیابی عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اگر آپ لوگوں کو دعا اچھی لگے تو پلیز کمنٹ میں آمین لکھ دیجیے گا، اور سلام کا جواب دینا بھی مت بھولیے گا. فرینڈز، آج کے اس ویڈیو میں آپ کے لیے بہت ہی لیٹسٹ اور نیو آئیڈیاز لے کر آئی ہوں. میکسی کے آئیڈیاز ہیں پلین میکسی کے ساتھ ہیوی دوپٹے، کہ آپ کس طرح سے پلین میکسی کے ساتھ ہیوی دوپٹے اٹیچ کر سکتی ہیں. اس کے علاوہ آپ کو یہ ایک گاؤن کا آئیڈیا دیا جا رہا ہے، ویلوٹ کا گاؤن ہے اوپر، اور اوپر گوٹا ورک ہے، بہت ہی بیوٹیفل، اور نیچے سمپل میکسی ہے. اگر آپ گاؤن اتار کے دوپٹہ ساتھ اٹیچ کرنا چاہتی ہیں تو وہ بھی کر سکتی ہیں، اور وہ بھی بہت بیوٹیفل لگتا ہے. تو فرینڈز، اس میں پلین میکسی کے آئیڈیاز یہ جا رہے ہیں، ود آپ کو ہیوی دوپٹوں کے آئیڈیاز یہ جا رہے ہیں، کہ اگر آپ کے پاس پلین میکسی ہے یا آپ کو پلین میکسی پسند ہے تو آپ اس کے ساتھ کس طرح سے اسٹائلش لک دے سکتی ہیں. دیکھیے، آپ کو ڈیزائن دکھائے جا رہے ہیں. اس میں فل لانگ سلیوس ہیں، ہاف سلیوس بھی ہیں، لیکن دوپٹے ہیوی ہیں بہت اسٹائلش طریقے سے. آپ بارڈر پر تھوڑا سا ہیوی لیس لگا سکتی ہیں میکسی کے بارڈر پر. اس کے علاوہ آپ دوپٹہ ضرور ساتھ ہیوی رکھیے گا، کیونکہ اگر آپ کی میکسی پلین ہے تو اس کے ساتھ آپ کو پلین دوپٹہ لیں گے تو وہ اتنا ذرا خوبصورت نہیں لگے گا جتنا اگر آپ ہیوی دوپٹہ ساتھ اٹیچ کریں گے. ڈفرینٹ ڈارک کلرس کے ساتھ ایک دوپٹہ بائی کر لیجئے گا، وہ آپ کے کسی سوٹ کے ساتھ بھی لے سکتی ہیں، سمپل سوٹ کے ساتھ بھی، میکسی کے ساتھ بھی، آپ اسے کسی اور ڈریس کے ساتھ بھی میچ کر سکتی ہیں اگر وہ ملٹی کلر کمبینیشن کا ہوگا تو. دوپٹے عام طور پر لوگ آڈر پہ بھی بنوا لیتے ہیں ڈیزائن دیکھ کر، تو اگر آپ ویسے بنوانا چاہتی ہیں تو بنا سکتی ہیں. اگر آپ کے آس پاس کسی گھر میں کوئی عورتیں اس کام یہ کام کرتی ہیں، گوٹا ورک یا تلا ورک، تو آپ ان سے بھی دوپٹے اپنے ایزیلی ڈیزائن کروا سکتی ہیں. آپ کو لیٹسٹ سلک پہ بھی آپ کو میکسی کے آئیڈیاز دیے جا رہے تھے، اور ڈفرینٹ دوسرے اسٹف میں بھی آپ کو آئیڈیاز مل رہے ہوں گے. یہ وائٹ کلر میں آپ کو میکسی دکھائی دے رہی ہے، نیک لائن پہ صرف ہلکی سی لیس لگی ہوئی ہے، اور دوپٹہ کمبینیشن دیکھیں بہت ہی بیوٹیفل لگ رہا ہے. اگر آپ ایسے دوپٹے ایک بائی کر کے رکھ لیں تو آپ کسی بھی میکسی کے ساتھ اسے ایزیلی پہن سکتی ہیں. ریشمی اسٹف میں اگر آپ نے میکسی سے اسٹچ کروانی ہو تو وہ آپ کو ریشمی اسٹف میں بھی اسٹچ کروا سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. بہت ہی اسٹائلش لگتی ہیں میکسی، آپ میرڈ گرل ان میرڈ گرل سب کے لیے ہی اچھی ہوتی ہیں، سبھی پہن سکتی ہیں. تو فرینڈز، آئی ہوپ کہ تمام آئیڈیاز آپ کو اچھے لگے ہوں گے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک کر دیجیے گا. اینڈ آپ کے ساتھ ہر ویڈیو میں ایک چھوٹا سا میسیج شیئر کیا جاتا ہے، میسیج صرف یہی ہوتا ہے کہ کائنڈلی کبھی کسی کا دل مت دکھائیں، اوائڈ کیا کریں اس چیز سے کہ آپ کی وجہ سے کوئی دوسرا انسان ہرٹ نہ ہو. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور مجھے بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق دے، اور تمام مسلمانوں کو کرونا وائرس سے محفوظ رکھے. آمین ثم آمین. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.